अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। पांचवी पुश्त की दोगली अवलागी जंग के स्पर्म से निकलने वाले पुर्जों की अपनी ही दुनिया है, उनके अपनी ही मीडिया रिपोर्ट्स हैं, उनका अपना ही एजेंडा है। ये बात मैंने क्यों की है, उसकी वजह यह है कि ईरानी सदर को अडयाला जेल में भेज दिया इमरान खान से मुलाकात करने, और बाद में ये कहा गया कि ये तो मीडिया रिपोर्ट्स हैं। इसकी कहानी भी आपको अपने इस व्लॉग में बताऊंगा। उसके साथ बुशरा बीबी की जो बीमारी है, उनकी बीमारी का असल इलाज क्या है और उनकी असल में बीमारी है क्या। वो बनी गाला से अगर अडयाला जेल शिफ्ट हो जाती हैं तो उनकी ये बीमारी ठीक हो जाएगी, या फिर उनकी सेहत याबी का राज एक शख्सियत के साथ मिलने से है। अपने व्लॉग में ये दो चीज़ें आपके साथ शेयर करूंगा। आपसे दरखास्त है कि मेरा चैनल इनसाइड स्टोरी लाइक और सब्सक्राइब कर लें, और याद से बेल आइकन का बटन भी दबा लें। तो दोस्तों, पांचवी पुश्त की दोगली अबलागी जंग के स्पर्म से निकलने वाले पुर्जों की कारस्तानी है क्या। ये पुर्जे एक एजेंडा सेट करते हैं कि हमने कैसे फिर ये एजेंडा मीडिया पर थोपना है और सोशल मीडिया पर चाय की प्याली में तूफान उठाना है। वो चाहे बुशरा बीबी की बीमारी हो या फिर ईरानी सदर का दौरा पाकिस्तान हो, और ऐसे में अडयाला जेल में जाकर इमरान खान से मुलाकात की खबरें हों। तो ये करते क्या हैं, ये करते ये हैं कि ये कार्रवाइयाँ खुद डालते हैं। ये इस तरह की जो रिपोर्ट्स हैं पहले खुद जनरेट करते हैं। इनके जो बड़े बड़े अकाउंट्स हैं जिनके लाखों में फॉलोअर हैं, ये उन अकाउंट्स के ज़रिए इस तरह की र्यूमर्स फैलाते हैं। आपने एक अफवाह फैला ली और उसे नाम दे दिया चंद मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक। अब वो मीडिया रिपोर्ट्स जो हैं वो शायद पाकिस्तान के किसी खित्ते में एग्जिस्ट ना करती हूँ, लेकिन पांचवी पुश्त की दोगली अबलागी जंग से जो स्पर्म निकले हैं और उनसे जो पुर्जे तैयार हुए हैं, उनके बीच में वो लाजमी एग्जिस्ट करती है। तो ये खबर थी ईरानी सदर के दौराए पाकिस्तान और फिर अडयाला जेल में जाकर इमरान खान से मुलाकात करने की और वहाँ पर आपदीदा होने की, और नीचे लिख दिया गया मीडिया रिपोर्ट्स। अब हुआ क्या, अब यही जो पुर्जे हैं, यही जो दोगली अबलागी जंग के पुर्जे हैं, इन्होंने वो ली स्क्रीनशॉट लिए, खुद ही बनाए और उन्हें शेयर करना शुरू कर दिया, और फिर आकर खुद ही उसकी वजाहतें देना शुरू कर दी और अखलाकियात का दर्स देना शुरू हो गए कि देखें, इन बातों पर ध्यान ना दें, ये इस तरह की अफवाहें होती हैं जो पता नहीं किसके माइंड में आ गई हैं, आपको इस तरह नहीं करना चाहिए या खबरें शेयर नहीं करनी चाहिए। यानी दोनों जानब से मकसद क्या है, पीटीआई के मासूम कारकुनान के जहनों से खेलना। अब एक बंदा बेचारा पता नहीं अंदरूनी सिंध के किस एरिया में बैठा हुआ है, पंजाब के किस देहात में बैठा हुआ है, जब उस तक ये रिपोर्ट पहुंचती है जिसने मीडिया नहीं देखा और जिसने ईरानी सदर के जो पाकिस्तान के 3 रोज़ा दौरे पर वो आए हैं वो शेड्यूल नहीं देखा, तो वो बेचारा यकीन करना शुरू हो जाएगा और फिर ये अपने थंबनेल्स या वो चीज़ें इस तरह की बनाएंगे कि शायद वाकई ही ये मुलाकात हुई है, और ख़ुद ही वजाहतें देना शुरू कर देंगे। यानी पहले खुद ही एजेंडा सेट करेंगे, जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। पहले खुद ही, मेरी खबर भी है कि पहले ये खुद एजेंडा सेट करते हैं, फिर खुद ही अपने व्हाट्सएप ग्रुप में वो शेयर करते हैं और फिर उसे सोशल मीडिया पर वायरल कर देते हैं। ये मैं कई ग्रुप्स में हूँ और आपको खबर भी दे रहा हूँ कि ये इस तरह एजेंडा सेट करते हैं कि खुद ही एक इशू को, जो नॉन इशू है, वो बनाया जाए और फिर पब्लिक तक पहुंचाया जाए सोशल मीडिया के थ्रू, और जब बात ना बने तो वजाहतें दे दें। अगर ये बात बन जाती, इतना ज़्यादा रिएक्शन ना था जो दूसरी जानिब से आना चाहिए था, और इस प्रोपेगेंडे को जब उन्होंने काउंटर किया तो फिर बड़ी बड़ी वारदात डालते हुए इन्होंने इसे दूसरी जानिब टिल्ट कर दिया, और दूसरी जानिब जो टिल्ट किया वो थी बुशरा बीबी की बीमारी। अब बुशरा बीबी और इमरान खान भी पहले अपना ब्लड टेस्ट नहीं करवाते, और बुशरा बीबी को भी कहा गया कि अपना ब्लड टेस्ट करवा लें, क्योंकि ब्लड में भी बहुत सारा पता चल जाता है जब इसकी रिपोर्ट्स आती हैं कि आपको क्या बीमारी है, लेकिन उन्होंने ब्लड टेस्ट नहीं करवाया। पहले उनके वकील नईम पंदोंजा साहब ने ट्वीट किया, फिर उनकी बहन जो बाहर बैठी हुई हैं मरियम रियाज वट्टू साहिबा, उन्होंने ये ट्वीट कर दिया और एक हरारकी पैदा हो गई और ये तूफ़ान उठ गया चाय की प्याली में कि पता नहीं एम्बुलेंस पहुंच गई हैं और कितनी ज़्यादा उनकी तबीयत ख़राब हो गई है। पूरा मीडिया वहाँ पर लगा रहा और कुछ खबरें ये जनरेट की गई कि एम्बुलेंस बुशरा बीबी को अपने साथ लेकर चली गई और फिर दोबारा बिठाकर वापस बनी गाला में छोड़ दिया। और जो उनके मैदे का है वो स्वेलिंग हो जाती है, वो आप जब भी खुराक में थोड़ा सा जो आपका शेड्यूल बना होता है उसमें कुछ
اوپر نیچے یعنی ٹائم ٹیبل کے مطابق نہیں ہوتا تو ہو جاتا ہے۔ اور ایک بریک واردات یہ جی کہ ان کے ہونٹوں کی جو سکن ہے وہ خراب ہو گئی ہے، بشرا بی بی کے ہونٹوں کی سکن جو ہے وہ خراب ہو گئی ہے۔ ظاہر ہے جب میدا خراب ہوتا ہے، سٹمچ پرابلم ہوتی ہے تو آپ کا منہ بھی کروا ہوتا ہے، آپ کا منہ بھی کروا ہوتا ہے اور اس کی جو اثرات ہیں وہ ہونٹوں پر بھی دکھائی دیتے ہیں۔ تو یہ ایک عام روٹین میٹر ہے۔ اور جب جیل حکام اور ان کے ڈاکٹرز نے اور جو رپورٹ آئی تھی یہ کہہ دیا کہ معدے میں ایک سویلنگ ہے، تو پھر آئے روز یہی رات کے وقت طوفان اٹھانا، یہی ہم زمان پارک میں دیکھا کرتے تھے۔ پہنچو، عمران خان کو گرفتار کرنے آ گئے۔ وہ کیا کرتے تھے کارکنان بیچارے جو گھروں میں سوئے ہوتے تھے وہ آ جاتے تھے۔ پورا رمضان پچھلا اسی چکروں میں گزرا کہ رات کو خبر جنریٹ کر دی جاتی، پولیس پہنچ رہی ہے، پہنچ گئی ہے۔ تو 9 مئی کے بعد جب انہوں نے صفایا کرنا تھا پولیس نے، تو وہ آپ نے دیکھا ایک سیکنڈ بھی نہیں رکھا۔ میں تنقید نہیں کر رہا، میں اپنی خبر کی اور معلومات کی بنیاد پر آپ سے یہ چیز شیئر کر رہا ہوں کہ یہ کیسے معاملات چل رہے ہیں۔ ایک تو وکلا آپس میں ڈیوائیڈ ہیں، ان میں تفریق ہے، اور دوسرا یہ اپنا منجن بیچ رہے ہیں۔ دیکھیں کوئی بھی چیز عمران خان کے ریلیٹڈ، بشرا بی بی کے ریلیٹڈ آتی ہے تو اس کے پیچھے محرکات پیسہ بھی ہوتا ہے اور اپنی سستی شہرت بھی ہوتی ہے۔ یہ نئی پنوجا ہوں یا جو بھی ہوں، انہیں کوئی نہیں جانتا تھا، ٹھیک ہے، انہوں کا سر پھٹا، پھر مشہور ہوئے، بشرا بی بی کے نزدیک آگے، اب ان کی وکالت کریں۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ آپ ہیں تو آپ انہیں کہیں نا اپنا بلڈ ٹیسٹ بھی کروا دیں۔ اور جو ہماری اطلاعات ہیں وہ یہ ہے کہ بشرا بی بی کی جو بیماری ہے اس کا حال صرف ایک ہی ہے کہ آپ کسی طریقے بنی گالا میں فرا گوگی صاحبہ کو پہنچا دیں۔ 2 سہیلیاں آپس میں گفت و شنید کریں گی، وہ ان کی سنیں گی، کچھ اپنی سنائیں گی، اور دل کا بوجھ اس معاملے پر ہلکا ہو جائے گا۔ اور آہستہ آہستہ جو اندر ہے، جب انسان نکالتا نہیں ہے نا تو اس کے معدے پر بھی اثرات ہوتے ہیں۔ یہ ڈاکٹرز ہیں، جو حکیم ہیں نا، وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ یار جو آپ کے اندر ہے نا، جب آپ اپنے اندر زہر پالتے رہتے ہو، یعنی ضبط کیے رہتے ہو، تو اس کا اثر جو ہے وہ اندر سے آپ کی باڈی پر ہوتا ہے۔ تو اسلام آباد کے جو جج صاحب ہیں انہوں نے کہا جی کہ قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے۔ تو یہ عمران خان صاحب ہی زمان پار کے دنوں میں فرمایا کرتے تھے کہ بشرا بی بی بڑی نیک خاتون ہے، وہ ایک کمرے سے باہر نہیں نکلی، 6 ماہ ہو گئے ہیں، اور وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکٹیوٹی ہے، قرآن پاک پڑھتی رہتی ہیں، نیک خاتون ہے۔ تو یہ جو قید تنہائی ہوتی ہے، جو عالم تنہائی ہوتی ہے، فیض صاحب کی اگر آپ نظمیں یا غزلیں ان دنوں کی سنیں نا، جب وہ پس زندہ تھے، انہوں نے لکھا تھا، رات یوں دل میں تیری کھوئی ہوئی یاد آئی، جیسے ویرانے میں چپکے سے بہار آ جائے، جیسے صحرا میں چلے ہولے سے بادے نسیم، جیسے بیمار کو بے وجہ قرار آ جائے، قفس اداس ہے یارو صبا سے کچھ تو کہو۔ یہ ان کی جو تخلیق ہے وہ تو قید تنہائی میں، عالم تنہائی میں زیادہ ہوتی ہے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں جی قید تنہائی میں ہے، تو یہ تو ایک اچھا ہے۔ اگر آپ تصوف کی رو سے دیکھیں تو انسان تو زیادہ فرصت کے لمحات اور تنہائی کے لمحات چاہتا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ سے اس کی کنیکٹیوٹی بنی رہے، دنیاوی معاملات میں پڑھ کر وہ کنیکٹیوٹی نہ ٹوٹے۔ تو کچھ معاملہ اور ہے جو بتایا نہیں جا رہا، اور وکلا کے ذریعے اور وہ جو 5ویں پشت کی دوغلی ابلاغی جنگ کے سپرم سے نکلنے والے پرزے ہیں ان کے ذریعے اب یہ اسے چائے کی پیالی میں طوفان بار بار اٹھانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ میں پی ٹی آئی کے دوستوں سے بڑے قابل احترام ہیں، وہ تحقیق کر لیا کریں۔ اور ایک اور میں آپ کو کہوں گا کہ تحقیق کے ساتھ ساتھ آپ کچھ یہ بھی سوچ لیا کریں کہ پاکستان کے جو ملکی اور غیر ملکی سطح پر معاملات ہیں، افیئرز ہیں ڈے ٹو ڈے، وہ کیا ہیں۔ جب آپ ان کو دیکھیں گے اور یہ چائے کی پیالی میں طوفان اٹھانے والوں کو دیکھیں گے تو آپ کو ایجنڈا اور چیزیں خود بخود سمجھ آنا شروع ہو جائیں گی۔ آپ خود تحقیق کریں، تقابلی جائزہ لیں اور اس کے بعد اپنا مائنڈ بنائیں۔ ٹھیک ہے، آپ کو عمران خان صاحب درست رکھتے ہیں تو ٹھیک ہے، اس میں کوئی پابندی نہیں ہے، اظہار رائے ہے اور اپنا اپنا حق بھی ہے۔ جمہوری ملک میں یہ حق ہوتا ہے ہر بندے کا کہ وہ اپنی پسند اور ناپسند کو آگے رکھتا ہے، لیکن ریشنل طریقے سے عقلی بنیادوں پر کچھ چیزوں کو آپ خود دیکھ لیا کریں کہ آیا یہ ایسے ہو سکتا ہے۔ جس طرح یہ ایرانی صدر کے دورے کے بارے میں میڈیا پہ ڈال دیا گیا کہ میڈیا رپورٹس کے مطابق، اور کون سی میڈیا رپورٹس، وہ پاکستان میں کہیں ایگزسٹ نہیں کرتی سوائے 5ویں پشت کی دوغلی ابلاغی جنگ کے سپرم سے نکلنے والے پرزوں نے جو اپنے خود ساختہ میڈیا ہاؤسز بنائے ہوئے ہیں، وہاں پر وہ افواہیں یا ایجنڈا ضرور ایگزسٹ کرتا ہے کہ ایرانی صدر اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملے، آپ دیدہ ہو گئے، انہوں نے فرمائش کر دی کہ مسلم امہ کے لیڈر کو باہر ہونا چاہیے، وہی مسلم امہ کو لیڈ کر سکتے ہیں۔ یہ عقل میں آنے والی بات ہے، آپ بھی سوچیں، میں بھی سوچتا ہوں۔ مزید جو اس بارے میں معلومات ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ہمارے چینل انسائیڈ اسٹوری کو لائک اور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا لیں۔ اللہ حافظ۔